کچھ خبریں انٹرٹینمنٹ کی دنیا سے. پاکستانی عالمی شہرت یافتہ اداکار فواد خان کی 8 برس بعد بالی ووڈ میں واپسی ہو رہی ہے. اداکارہ وانی کپور کے ساتھ ان کی نئی فلم کی شوٹنگ کا آغاز ہو گیا. مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر فواد خان اور وانی کپور کے آنے والی فلم ابیر کالال کی شوٹنگ سے ایک تصویر وائرل ہو گئی. فلم ابیر گلال ایک رومانٹک کامیڈی فلم ہے جس کی ہدایت کاری آرتی ایس بھکتی کر رہی ہیں. پاکستان میں بھارت منتقل ہو کر وہاں کی شہرت حاصل کرنے والے گلوکار عدنان سمیع کی والدہ بیگم نورین سمیحان 67 سال کی عمر میں انتقال کر گئی. عدنان سمیع نے انسٹاگرام پر اپنی والدہ کے انتقال کی خبر دیتے ہوئے کہا کہ میں انتہائی دکھ کے ساتھ اپنی والدہ بیگم نورین سمیحان کے انتقال کا اعلان کرتا ہوں. شعیب ملک کی دوسری بیوی ثنا جاوید کے سابق شوہر عمیر جیسیوال نے بھی دوسری شادی کر لی. تفصیلات کے مطابق عمیر جیسیوال نے انسٹاگرام پر دلہا بننے اپنی تصویر پوڈ کاسٹ اور ساتھ ہی کیپشن میں الحمدللہ لکھا اور قرآن شریف کی آیت بھی لکھی جس کا مطلب تھا کہ آپ کا رب عین قریب آپ کو کچھ عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے.